بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. آج ہم سورہ الانعام کی ایک آیت پڑھتے ہیں کہ جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر تم ان لوگوں کی اکثریت کے کہنے پر چلو جو زمین میں بستے ہیں تو وہ تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دیں گے، وہ تو محض گمان پر چلتے اور قیاس آرائیاں کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.